बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले दुरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मेरा जो आज का वाक़या है ना, वो मशहूर सहाबी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी का है। इनके इस्लाम कबूल करने का वाक़या बहुत ही मोहब्बत भरा है। तवज्जो के साथ वीडियो को पूरा देखिएगा। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी एक मशहूर सहाबी हैं जो बाद में बड़े बड़े ज़ाहदों और बड़े बड़े उलमा कराम में से हुए। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का इरशाद है कि अबू ज़र ऐसे इल्म को हासिल किए हुए हैं जिससे लोग आजिज़ हैं, यानी कि उनको इतना इल्म है कि लोग उनके मर्तबे को पहुंच ही नहीं सकते, मगर उन्होंने इस इल्म को महफूज कर रखा है। जब इनको अल्लाह पाक के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की पहली खबर पहुंची ना, तो उन्होंने अपने भाई को हालात की तहकीक के लिए मक्का मुकर्रमा में भेजा कि जो शख्स ये दावा करता है कि मेरे पास वही आती है, यानी कि अपने भाई को भेजा कि ये जाकर देखो कि जो शख्स ये दावा करता है कि मेरे पास वही आती है और आसमान की खबरें आती हैं, आप जाओ उसके हालात मालूम करो और इसके कलाम को गौर से सुनना। उनके भाई मक्का मुकर्रमा आए और हालात मालूम करने के बाद अपने भाई से जाकर कहा कि मैंने उस बंदे के आदतों और उम्दा इखलाक को देखा है और एक ऐसा कलाम सुना है जो ना तो शेर है ना कहनों का कलाम है, यानी कि उस बंदे की तारीफ की जो नबूवत का दावा कर रहा था। चलो अबू ज़र उस अपने भाई की बात से मुतमईन ना हुए। वो सोचने लगा कि कोई बंदा इतना परफेक्ट कैसे हो सकता है। वो खुद सामान सफर बांधकर मक्के की तरफ चल पड़े। मक्के पहुंचे और सीधा मस्जिदुल हराम में चले गए। अल्लाह पाक के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा ना था, पहचानते ना थे और किसी से पूछना मुनासिब ना समझा। वो ये सोचते रहे कि मैं अगर किसी से पूछूंगा तो लोग मुझे शायद कुछ उनके बारे में अच्छा बताएगा, कुछ गलत बताएगा। चुप रहे। शाम तक इसी हालत में बैठे रहे और शाम को हजरत अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा कि एक परदेसी है, मुसाफिर है। मुसाफिरों की और गरीबों की खबरगिरी और इनकी ज़रूरतों को पूरा करना हजरत अलीउल मुर्तज़ा की गुट्टी में भरा हुआ था। इसलिए उनको पूछा ना कि आप कौन हो, कहाँ से आए हो, उनको अपने घर ले आए, मेज़बानी फरमाई, मगर बात कोई ना की और मुसाफिर ने भी किसी किस्म की बात ना की। सुबह हुई तो वो बंदा फिर मस्जिद में आ गया। दिन भर इसी हाल में गुजरा कि खुद पता ना चला कि कौन है अल्लाह पाक के प्यारे नबी, और दरियाफ्त भी किसी से ना किया। गालबन इसकी वजह ये होगी, हमारे ख्याल में है, गालबन इसकी वजह ये होगी कि अल्लाह पाक के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दुश्मनी के किस्से थे ना, वो बहुत ही मशहूर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके मिलने वालों को बेपनाह तकालीफ दी जाती थी और इनको ख्याल हुआ कि सही हाल मालूम ना होगा और बदगुमानी की वजह से मुफ्त की तकलीफ अलहदा रही। अच्छा, दूसरे दिन भी ना शाम का वक्त हुआ ना, तो हजरत अलीउल मुर्तज़ा ने देखा कि वो मुसाफिर वहीं पे मौजूद है, गया नहीं। तो उस मुसाफिर को दोबारा अपने घर में ले आए और मुसाफिर से पूछा कि आपकी जो गर्ज थी वो पूरी हुई कि नहीं हुई। तो मुसाफिर ने कहा, जो हजरत अबू ज़र गफ़ारी थे, उन्होंने कहा कि मेरी गर्ज पूरी नहीं हुई। रात गुजर गई, उनको खाना खिलाया, उनको सुलाया, रात गुजर गई। तीसरी रात भी यही सूरत हाल हुई तो हजरत अलीउल मुर्तज़ा ने दरियाफ्त कर लिया। पूछा कि शायद ये मेहमान पूछने में हिचकिचा रहा है। सोचा ही कि शायद ये हिचकिचा रहा होगा, चलो मैं इससे पूछ लूं। तो पूछा कि तुम कौन हो, किस जगह से आए हो, किस काम की गर्ज से आए हो। तो पहले तो हजरत अबू ज़र गफ़ारी ने उनसे कसम ली
اور عہد لیا کہ جو میں آپ سے پوچھوں گا آپ مجھے سچ بتائیں گے۔ حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا کہ وہ بے شک اللہ کے رسول ہیں، کیونکہ ان کے بارے میں پوچھا تو بتایا کہ بے شک اللہ کے رسول ہیں، اور کہنے لگے کہ صبح کو جب میں جاؤں گا تو تم میرے ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے چلنا، میں تمہیں وہاں تک پہنچا دوں گا۔ مخالفت کا زور ہے، اگر مجھے کوئی شخص ایسا ملا جس سے میرے ساتھ چلنے کی وجہ سے تم پر کوئی اندیشہ ہو، یعنی کہ مجھے ایسا لگے کہ یار اگر میں اپنے ساتھ تمہیں لے کے جا رہا ہوں تو مجھے کچھ اندیشہ ہو کہ یہ بندہ تمہیں تنگ کرے گا، تو میں کسی سائڈ پر کسی غرض کی وجہ سے رک جاؤں گا، تم سیدھا چلتے رہنا، تم ٹھہرنا نہیں، یعنی کہ یہ نہ معلوم ہو کہ ہم دونوں ساتھ ساتھ ہیں۔ چنانچہ صبح کو حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے پیچھے پیچھے چلتے چلتے آقا کریم کی خدمت میں پہنچے۔ وہاں جا کر بات چیت کی، معلوم ہوا کہ یہ اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اسی وقت مسلمان ہو گیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی تکلیف کے خیال سے فرمایا کہ اپنے اسلام کو ابھی ظاہر نہ کرنا، ابھی چپکے سے اپنی قوم میں واپس چلے جاؤ، جب ہمارا غلبہ ہو جائے گا، دین اسلام کا غلبہ ہوگا، اس وقت چلے آنا۔ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اس کلمہ توحید کو ان بے ایمانوں کے بیچ میں چلا کر پڑھوں گا۔ چنانچہ اس وقت مسجد الحرام میں تشریف لے گئے اور بلند آواز سے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ پڑھا۔ پھر کیا ہوا، چاروں طرف سے لوگ اٹھ گئے، کلمہ حق جو بلند کر دیا تھا، لوگ اٹھے اور ان کو اس شدت سے مارنا شروع کر دیا کہ وہ مار کھاتے کھاتے لہو لہان ہو گئے۔ اتنا مارا اتنا مارا اتنا مارا کہ اتنے زخمی ہو گئے کہ مرنے کے قریب ہو گئے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، ان کے اوپر ان کو بچانے کے لیے لیٹ گئے اور لوگوں سے کہا کہ کیا ظلم کرتے ہو، یہ بندہ قبیلہ غفار کا ہے اور یہ ملک، یہ قبیلہ شام کے راستے میں پڑتا ہے، اگر یہ مر گیا تو تمہارا شام جانا تجارت کے لیے بند ہو جائے گا، کیونکہ ان لوگوں نے کہنا ہے کہ تم لوگوں نے ہمارا بندہ مارا ہے، ہم نے تمہیں راستے سے گزرنے نہیں دینا۔ اس پر ان لوگوں کو بھی خیال ہوا کہ ہاں ملک شام سے تو ہماری ساری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں، وہاں کا راستہ بند ہو جانا تو مصیبت سے خالی نہیں ہے، اس لیے انہوں نے حضرت ابو ذر غفاری کو چھوڑ دیا۔ دوسرے دن پھر اسی طریقے سے جا کر کلمہ حق کو بلند کیا تو پھر لوگوں نے آپ کو پھر مارا، ان پر ٹوٹ پڑے۔ دوسرے دن بھی حضرت عباس نے اسی طرح سمجھا کر ان کو ہٹایا کہ تمہاری تجارت کا راستہ بند ہو جائے گا، سوچو بندے کو مار کر تمہیں فائدہ نہیں ہوگا، مگر تمہاری تجارت جہاں سے تم سامان لاتے ہو جہاں بھجواتے ہو وہاں کا راستہ بند ہو جائے گا۔ اور یہی ایک چیز تھی کہ جس کی وجہ سے ہر قسم کی یعنی کہ وہ پریشانی سے مبتلا ہونے سے بچ گئے۔ حضرت ابو ذر غفاری بہت بہت آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے تھے، ان کا دل کرتا تھا کہ میں اسی جگہ پر کھڑے ہو کر دین اسلام کے نعرے بلند کروں، مگر سرکار نے ان کو منع فرما دیا کہ ابھی آپ نہ کریں اور ہمارا دین تھوڑا سا اور مضبوط ہو جائے پھر آپ اس عمل کو جاری رکھیں۔ یہی ایک وجہ تھی دین اسلام کی کہ ایسے ایسے مجاہد اس میں شامل تھے جس کی وجہ سے ہر قسم کی ترقی دینی اور دنیاوی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کے قدموں کو چوم رہی تھی، اور ہر میدان میں ان کے قبضے میں یہ کفار آ جاتے تھے۔ بعض میدان ایسے بھی ہیں جن کی آپ کو باتیں پرانی ویڈیوز میں مل چکی ہیں کہ تھوڑی سی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہ ماننے کی
غلطی کی وجہ سے نقصان اٹھانا پڑا، مگر الحمدللہ تمام جنگوں میں، غزوات میں مسلمان حاوی رہے۔ جو شخص بھی ایک مرتبہ کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام کے جھنڈے کے نیچے آتا تھا، بڑی سے بڑی قوت بھی اس کو روک نہ سکتی تھی، اور نہ بڑے سے بڑا ظلم اس کو دین کی اشاعت سے ہٹا سکتا تھا۔ یعنی کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہمیں ان صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسلام کی دنیا کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، جزاک اللہ۔